अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन जुमेरात कैसा रहेगा। 26 मार्च आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद दूसरों को अपनी जिंदगी से काफ़ी ज़्यादा खुश होने का मौका देंगे। अपनी ज़िंदगी में आज किसी भी शख्स को शामिल करने से पहले गौर व फिक्र करें। आज कुछ मामलत को लेकर आपका मूड ठीक नहीं रहेगा, लेकिन इसके बावजूद आपका साथी आपकी बात सुनने को तैयार रहेगा। कारोबारी लिहाज से अपने मंसूबों को अमली बनाने के लिए ये वक्त बेहतरीन है। साथियों की जानिब से आपके जो भी मंसूबे हैं इन पर काफ़ी ज़्यादा गौर व फिक्र के बाद मुस्बत राह अमल अपना लेंगे। बुरज सौर, कारोबारी लिहाज से इस बुरज से मुंसलिक अफराद के मामलात आगे बढ़ाना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन अगर एक टीम में काम करना शुरू करें तो आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, लेकिन ज़हनी तनाव की वजह से कारोबारी साथियों के साथ मिलकर काम करना भी मुश्किल रहेगा। माली लिहाज से कहीं ना कहीं आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। अपने मुस्तकबिल के बेहतरीन मंसूबे बनाने के लिए ये वक्त फ़ायदेमंद है। चूँकि पूरी दुनिया में तनाव की सूरत हाल है, आपको खुद पुरसुकून रहने का मशवरा दिया जाता है। इसके साथ साथ अपने मामलात में सोच समझ कर इक़दामात करने की कोशिश करें। इसी तरह से आप अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं। बुरज जोज़ा, इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपनी ज़िंदगी को लेकर काफ़ी ज़्यादा पुरजोश होंगे, लिहाजा अपनी ज़िंदगी के इंतखाब के सिलसिले में आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है। मोहब्बत के मामलात में आपका मूड ज़्यादा खुशगवार नहीं होगा। दुनिया के हालात को देखते हुए आप बहुत ज़्यादा उदास हो सकते हैं, लेकिन आपको मुस्बत रवैये को फ़रोग देने की ज़रूरत है। कारोबारी लिहाज से आपके जो भी मंसूबे थे ये वक्त उनके लिए ठीक नहीं है। कुछ वक्त के लिए ख़ुद को काम से दूर रखना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। इस बुरज से मुंसलिक अफराद अपनी परेशानी में कमी चाहते हैं तो अल्लाह ताला से दुआ करें। बुरज सरतान, इस बुरज से मुंसलिक अफराद को कुछ मामलत पर तनकीद का निशाना बनाया जा सकता है, जिस पर आप बहुत ज़्यादा रद्द अमल पेश कर सकते हैं और अपने जज्बात का इस तरह से इजहार करना आपको बाद में पछताना पड़े, इससे गुरेज करें। इससे बेहतर है कि अपने जज्बात और अल्फाज को मोहतात तरीके से इस्तेमाल करें। मोहब्बत के मामलात में काफ़ी चीज़ें तब्दील हो सकती हैं और ज़िंदगी एक नई सिमत की जानिब आगे बढ़ेगी। मोहब्बत के मामलात में जो भी तब्दीलियां सामने आएंगी वो तवील अरसे के लिए हो सकती हैं। बुरज असद, इस बुरज से मुंसलिक अफराद के लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा खुशकिस्मत रहेगा। बहुत सारी ऑफ़र हासिल होंगी, यहाँ तक कि सरमायाकारी के भी बहुत से मौके आज आपको मिलेंगे। अपनी ज़िंदगी में सुकून को हासिल करना इस बुरज से मुंसलिक अफराद के लिए काफ़ी ज़्यादा खुश मिजाज होता है, लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि बच्चे एक हद में ही रहें तो अच्छा है। सियारवी महरक़ात की वजह से अपनी कारोबारी ज़िंदगी में आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है और मौजूदा हालात पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें।
برج سنبلہ، اس برج سے منسلک افراد آج کے دن کافی زیادہ توازن اور بحث مباحثوں کو فروغ دینے پر اتفاق نہیں کریں گے۔ اپنے نظریات کی وجہ سے آپ کافی زیادہ فخر کے ساتھ زندگی گزاریں گے۔ آج ملازمین کی جانب سے آپ کو اضطراب میں ڈالنے کی کوششیں کی جائیں گی۔ آپ کو چھوٹے موٹے معاملات میں اپنا وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ علم حاصل کرنے والے افراد کے لیے اچھا وقت ہے، محنت کریں اور ترقی ان کو جلد ہی حاصل ہوگی۔ آپ ٹال مٹول کر کے بھی معاملات کو آگے بڑھا سکتے ہیں اور یہ ایسا کرنا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ پرسکون رہیں اور اپنے معاملات کو بہت زیادہ وضاحت میں نہ لے کے جائیں، یہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا۔ برج میزان، سیاروی محرکات کی وجہ سے آپ کو تھوڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ نجی زندگی پر دوسرے لوگوں کی جانب سے کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ آپ ایسا بالکل نہیں چاہیں گے کہ کوئی اور آپ کی زندگی پر کنٹرول کرنے کی کوشش کرے۔ یہی وجہ ہے کہ گھر والوں کے ساتھ مل بیٹھ کر اقدامات کریں گے۔ اپنے مزاج اور کچھ معاملات کے لیے آج آپ کافی زیادہ حساس رہیں گے۔ کاروباری لحاظ سے نیا کانٹریکٹ حاصل ہو سکتا ہے۔ نئے گھر کو خریدنے کے لیے آج اپنے ارادوں کو ترک کر دیں، ایسا کرنا آپ کے لیے ہی بہتر رہے گا۔ برج عقرب، ارد گرد موجود لوگوں کی جانب سے آپ پر بھروسہ کیا جانا کافی زیادہ متاثر کن ہوگا۔ خود پہ اعتماد اور فخر محسوس کریں گے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر کے کافی زیادہ خوش بھی ہوں گے۔ گھریلو معاملات میں اپنے پیاروں کے ساتھ تعلقات کو فروغ دیں گے۔ مستقبل کے حوالے سے آپ حکم کی پوزیشن میں ہیں۔ لیڈرشپ صلاحیتیں آپ کو معمول سے زیادہ سہولت فراہم کریں گی۔ آج آپ کو کافی زیادہ ذمہ داریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مالی لحاظ سے مثبت اقدامات کو فروغ دیں گے اور ایسا کر کے آپ اپنے معاملات کو مزید بہتر کر لیں گے۔ برج قوس، اس برج سے منسلک افراد اپنے تعلقات کو مکمل طور پر ترجیح دیتے ہیں اور چاہیں گے کہ بدلے میں بھی اتنا ہی پیار یا توجہ ان کو ملے۔ اپنی صحت کے مسائل کو بھول کر دوسروں کی صحت کے بارے میں پریشان ہوتے ہیں۔ اپنی پیچیدگیوں کی وجہ سے دوسروں کو پریشان نہیں کرنا چاہیں گے۔ گورنمنٹ کی جاب حاصل کرنا آپ کی سب سے بڑی خواہش ہے۔ طویل عرصے کے لیے آپ کی یہ خواہش حقیقت بنے گی۔ قرضوں کو حاصل کرنے کے لیے آج کا دن فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے آج آپ ٹرائی کر سکتے ہیں۔ برج جدی، اپنے تمام فیصلوں کو لینے کے بعد آپ بلندیوں کو چھوئیں گے۔ سیارہ قمر کی وجہ سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے میں مدد ملے گی۔ کچھ فیصلے آج آپ کے ہاتھ میں ہوں گے اور ان کو عملی نہ بنانے پہ آپ کافی زیادہ مایوس ہو سکتے ہیں۔ آپ کا سماجی دائرہ معمول سے زیادہ براہ راست ہوگا۔ اپنی باری کا انتظار کریں، اپنے تعلقات کو بہتر بنا سکیں گے، نئے معلومات کو تحریک دیں گے، کافی زیادہ سہولیات میسر کی جائیں گی۔ مستقبل کے نئے رابطے آج آپ کے لیے امکانات پیدا کریں گے۔ آپ کی ہوشیاری آج آپ کے لیے نئے راستوں کو کھولنے کا سبب بنے گی، جو آپ کی زندگی میں مزید آسانیاں پیدا کرے گا۔ برج دلو، آج اس برج سے منسلک افراد ٹیم ورک میں خود اعتمادی
اور اپنے اطمینان میں اضافہ کر سکیں گے۔ اپنے ارد گرد کاموں سے آج آپ تھک جائیں گے۔ اپنے اعصاب پر قابو رکھیں اور دوسروں کی دیکھ بھال کریں۔ مؤثر رہنے کے لیے آج کچھ تفصیلات پر سرسری نظر ڈالیں گے۔ اپنے عزائم کے معاملے میں آج آپ پرجوش رہیں گے۔ خود کی زندگی آج بہترین صلاحیتوں کے ساتھ اچھی گزاریں گے، جو کہ خوش قسمتی سے آپ کی طرف کافی زیادہ راستوں کو لائے گی۔ آپ اپنی کارروائیوں کا معیار بہتر بنائیں گے۔ صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے، جو آپ کو ضرور ملے گا۔ کامیابی آج آپ تک خود پہنچے گی اور یہ آپ کا بہترین اثاثہ بھی ثابت ہوگا۔ آج آپ کو اپنے معاملات میں محنت اور سچائی دکھانے کی ضرورت ہے۔ محبت کے معاملات میں آج آپ توجہ کا مرکز بنے رہیں گے۔ برج حوت، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کا موڈ اچھا رہے گا۔ کچھ معاملات میں آج آپ تاخیر کر دیں گے، جو کہ آپ کو تھوڑا مایوس کر سکتا ہے۔ اکثر اوقات آپ کے معاملے میں آپ کو دانش مندی کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے وجدان کی پیروی کریں، یہ آج آپ کو دھوکہ نہیں دے گا۔ آپ کو بااثر لوگوں کے ساتھ رابطوں کو مضبوط بنانے کے لیے کافی زیادہ محنت کرنے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ موجودہ حالات سے خوف کھانے کی بجائے ہمت سے کام لیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔